अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करेंगे केमिस्ट्री 11 चैप्टर 2 एटॉमिक स्ट्रक्चर, टॉपिक 2.8 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल्स। इसमें हम डिस्कस करेंगे सेमीकंडक्टर्स के बारे में। सेमीकंडक्टर्स क्या होते हैं? दैट कैन बिहेव एज कंडक्टर एंड इंसुलेटर। जैसे कि मेटल्स कंडक्टर बिहेव करते हैं और नॉन मेटल्स इंसुलेटर बिहेव करते हैं, तो सेमीकंडक्टर्स दोनों बिहेवियर शो कर सकता है। और इस बिहेवियर को समझने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे कि सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर 14 है। इट मीन्स कि सिलिकॉन में 14 प्रोटॉन्स हैं एंड 14 इलेक्ट्रॉन्स हैं। अगर हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो सिलिकॉन के फर्स्ट शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स होंगे 1s2, सेकेंड शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स होंगे 2s2 2p6 की फॉर्म में, और थर्ड शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स होंगे क्योंकि 14 इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके अंदर। इसीलिए उसके वैलेंस शेल यानी कि थर्ड शेल में 3s2 एंड 3p2 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसी भी सेमीकंडक्टर की बिहेवियर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, इसीलिए हम इसको डिस्कस करते हैं। अगर हम सिलिकॉन की बात करें तो सिलिकॉन का जो आखिरी शेल है वो थर्ड शेल है, और हमें पता है कि थर्ड शेल जो है वो मैक्सिमम 8 इलेक्ट्रॉन्स को जो है वो ले सकता है 3s और 3p में। ठीक है, उसके अंदर मैक्सिमम 8 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, बट सिलिकॉन के वैलेंस शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स हैं। हम बात करते हैं व्हाट इज़ वैलेंस बैंड एंड व्हाट इज़ कंडक्शन बैंड। वैलेंस बैंड क्या होता है? हमें पता है कि एक एटम में आखिरी शेल होता है, मतलब एटम में डिफरेंट शेल्स होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जो आखिरी शेल होता है उसको हम कहते हैं ये वैलेंस बैंड है, जहाँ पर वैलेंस के इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये समझे, ये हमारे पास वैलेंस बैंड आ गया, जिसमें सिलिकॉन के कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं? 4 इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। वैलेंस बैंड के बाद जो बैंड आता है, इस बैंड को हम कहते हैं कंडक्शन बैंड। ये बैंड कौन सा है? ये कंडक्शन बैंड है। और कंडक्शन बैंड में नॉर्मली कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता। जब एटम ग्राउंड स्टेट में होता है तो सारे इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड में होते हैं। ठीक है, और ये जो वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड का जो डिफरेंस है सेमीकंडक्टर्स में, ये बहुत कम गैप होता है, इसमें स्मॉल एनर्जी गैप है। अगर वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी प्रोवाइड कर दी जाए तो वो कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं, और कंडक्शन बैंड में जाने से वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, और जब वो ऊपर जाएंगे तो नीचे एक होल क्रिएट हो जाएगा, जिससे क्या होगा, आप कह सकते हैं करंट की मूवमेंट होगी। कैसे होगी वो हम आगे डिस्कस करते हैं। देयर आर 2 टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर्स, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स और एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स को हम पहले डिटेल से पढ़ते हैं। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स कौन से होते हैं? जो प्योर मटेरियल हों, मतलब जो प्योर एलिमेंट से बने हों, जिसमें कोई इम्प्योरिटी ऐड ना हो। जैसे कि सिलिकॉन और जर्मेनियम एक प्योर सेमीकंडक्टर है, तो इनको हम कहेंगे इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स। अब हम डिस्कस करते हैं कि सिलिकॉन और जर्मेनियम किस तरह सेमीकंडक्टर बिहेव करते हैं। हम इनका स्ट्रक्चर डिस्कस करते हैं। जैसे ये एक सिलिकॉन का एटॉमिक स्ट्रक्चर है। आपको नज़र आ रहा है कि सिलिकॉन के फर्स्ट शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं, सेकेंड शेल में इसके 8 इलेक्ट्रॉन्स हैं, और थर्ड शेल में इसके 4 इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये सिलिकॉन के अपने 4 इलेक्ट्रॉन्स हैं, और ये वाले इलेक्ट्रॉन्स वो हैं जो इसके नेबरिंग एटम्स ने सिलिकॉन को प्रोवाइड किए हुए हैं। आप नोट करें कि जब सिलिकॉन को बाकी सिलिकॉन के एटम्स सराउंड करते हैं तो सिलिकॉन का जो ऑक्टेट होता है वो कंप्लीट हो जाता है और वो स्टेबल हो जाता है। इस ग्राउंड स्टेट में वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता क्योंकि इसका वैलेंस कंप्लीट है। अगर हम क्या करें, इस स्टेट में इसको एनर्जी प्रोवाइड करें। जब हम एनर्जी प्रोवाइड करते हैं तो होता ये है कि इनमें से इलेक्ट्रॉन जो है वो उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, और एब्जॉर्ब करके किसी हाई एनर्जी स्टेट में मूव कर जाता है, कंडक्शन बैंड में मूव कर जाता है। समझिए इलेक्ट्रॉन मूव करके यहाँ पर आ गया। अब जब ये इलेक्ट्रॉन मूव करके यहाँ पर आ चुका है तो इट मीन्स कि ये वाली जगह क्या हो गई है? खाली हो गई है। तो हम इसको कहेंगे ये क्या है? इसने होल क्रिएट किया हुआ है। ठीक है, और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन चला गया है वो उसको हम कहेंगे फ्री इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया और ये होल हो गया। और हमें पता है कि जहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन होगा वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी। सेकेंडली यहाँ पर होल भी क्रिएट हुआ है। जब होल क्रिएट होता है उस होल को फिल करने के लिए कोई भी नेबरिंग इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो जाएगा, और जब नेबरिंग इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएगा तो उस जगह पे होल क्रिएट होगा। इस तरह इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र चलता जाएगा और जगह जगह
جہاں سے الیکٹران کا ٹرانسفر ہوگا وہاں پر ہول کریٹ ہوتا جائے گا. اس طرح سلیکون بیہیو کرتا ہے ایز اے سیمی کنڈکٹر جب اس کو ہیٹ یا کوئی انرجی پرووائڈ کی جاتی ہے. ابھی جو ہم نے ٹائپ ڈسکس کی تھی دیٹ واز انٹرنسک سیمی کنڈکٹر، جس میں ہم نے پیور ایلیمنٹ لیا تھا، پیور سلیکون لیا تھا، اور ہم نے دیکھا تھا کہ پیور سلیکون جو تھا وہ ایز اے سیمی کنڈکٹر ایکٹ کر رہا تھا جب اس کو انرجی پرووائڈ کی جا رہی تھی. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں واٹ آر ایکسٹرنسک سیمی کنڈکٹرز. ایکسٹرنسک سیمی کنڈکٹرز وہ ہوتے ہیں جن میں ہم امپیورٹی ایڈ کرتے ہیں. امپیورٹی کو ہم ڈوپنٹ بھی کہتے ہیں، اور امپیورٹی کیوں ایڈ کرتے ہیں؟ تاکہ ہم کیا کریں، سیمی کنڈکٹر کی کنڈکٹیوٹی کو انکریز کر دیں. تو یوزولی ہم امپیورٹی کو ایڈ ہی اسی لیے کرتے ہیں تاکہ کنڈکٹیوٹی انکریز ہو جائے اور بیٹر سیمی کنڈکٹر کی فارمیشن ہو. اب کنڈکٹیوٹی انکریز کرنے کے لیے ہم دو کام کر سکتے ہیں، یا تو ہم گروپ 5 کے ایلیمنٹ ایڈ کر دیں سیمی کنڈکٹر کے اندر، یا تو گروپ 3 کے ایڈ کر دیں. اس کے اکارڈنگ ہم نے ایکسٹرنسک سیمی کنڈکٹر کو دو ٹائپس میں ڈیوائڈ کیا ہے. فرسٹ از این ٹائپ سیمی کنڈکٹرز. این ٹائپ سیمی کنڈکٹرز وہ ہوتے ہیں جن میں ہم گروپ 5 کے ایٹمز کو ایڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اب گروپ 5 کے ایٹمز ایڈ ہونے سے الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی انکریز ہوتی ہے. کیسے؟ بائی انکریزنگ فری الیکٹرانز. جو گروپ 5 کے ایٹمز ہیں یہ کیا کرتے ہیں، سیمی کنڈکٹر میں ایڈ ہونے سے فری الیکٹرانز کو انکریز کرتے ہیں، جس سے کنڈکٹیوٹی انکریز ہوتی ہے. اب یہ کیسے کام کرتے ہیں اس کو ہم دیکھتے ہیں اس ایگزامپل سے. یہاں پر آپ نوٹ کریں، ہم نے ایک سیمی کنڈکٹر میں فاسفورس ایڈ کیا ہے. فاسفورس گروپ 5 کا ایلیمنٹ ہے اور اس کے ویلنس میں 5 الیکٹرانز ہوتے ہیں. تو یہ ہے گروپ 5 کے 5 الیکٹرانز. اب آپ نوٹ کریں کہ اس 5 الیکٹرانز نے بانڈ بنایا ہوا ہے سلیکون کے ساتھ، اور سلیکون کو آپ کو پتا ہے کہ 4 الیکٹرانز کی ضرورت ہوتی ہے. تو وہ 4 الیکٹرانز تو فاسفورس نے پرووائڈ کر دیے ہیں، لیکن فاسفورس کے پاس جو یہ والا الیکٹران 5th الیکٹران ہے وہ فری ہے، کیونکہ کیا ہے، وہ بانڈنگ میں انوالو نہیں ہے. اور ہمیں پتہ ہے کہ جہاں پر فری الیکٹران ہوتا ہے وہ چیز الیکٹریسٹی کو کنڈکٹ کرتی ہے. اب آپ نے نوٹ کیا کہ یہاں پر ہمیں انرجی دینے کی ضرورت نہیں پڑی. جسٹ فاسفورس کے ایڈ ہونے سے ہی کیا ہوا، ایک فری الیکٹران کریٹ ہوا ہے، اور فری الیکٹران سے الیکٹریسٹی کنڈکٹ ہو جاتی ہے. تو یہاں پر وداؤٹ ہیٹ دیے ہی ہم نے سیمی کنڈکٹر کی کنڈکٹیوٹی انکریز کر دی ہے. اس طرح کے کنڈکٹرز کو ہم کہتے ہیں این ٹائپ سیمی کنڈکٹرز. سیکنڈ ہم دیکھتے ہیں پی ٹائپ سیمی کنڈکٹرز. پی ٹائپ سیمی کنڈکٹرز وہ ہوتے ہیں جن میں ہولز کریٹ ہوتے ہیں. این ٹائپ میں کیا کریٹ ہوتے تھے، وہاں پر فری الیکٹرانز کریٹ ہوتے تھے، اور یہاں پر کیا کریٹ ہوتے ہیں، ہولز کریٹ ہوتے ہیں. کیسے؟ ان میں ہم کیا کرتے ہیں، گروپ 3 کے ایلیمنٹس کو ایڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اب گروپ 3 کی ہم اگزامپل لے لیتے ہیں. جیسے گروپ 3 کا ایلیمنٹ ہے بوران، اور ہم کیا کرتے ہیں، سلیکون میں بوران کی ایڈیشن کرتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ بوران کی ایڈیشن سے کس طرح ہول کریٹ ہوں گے. جیسے یہاں پر ہمارے پاس ایک سلیکون ہے جس کی ویلنس میں 4 الیکٹران ہیں، اور نیچے ہمارے پاس بوران ہے جس کی ویلنس میں 3 الیکٹرانز ہیں، 1 2 3. ہمیں پتہ ہے کہ بوران کے ویلنس میں 3 الیکٹرانز ہوتے ہیں، تو یہ والی جگہ کیا ہے، خالی ہے، یہ ہے ہول. تو جب ہم بوران کو سلیکون میں ایڈ کریں گے تو یہاں پر یہ ہو گیا، ہم نے ایڈیشن کر دی. بوران کو ایڈ کرنے سے کیا ہوا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ بوران کے پاس 3 الیکٹرانز ہوتے ہیں. تو بوران 3 الیکٹرانز کو تو بانڈنگ میں انوالو کر دیتا ہے، لیکن 4th الیکٹران وہ پرووائڈ نہیں کر سکتا. اسی لیے سلیکون کے 3 بانڈز تو فل ہو جاتے ہیں، مطلب 3 الیکٹرانز تو بانڈنگ میں انوالو ہو جاتے ہیں، لیکن جو 4th الیکٹران ہے وہ بانڈنگ میں انوالو نہیں ہوتا، اور اس کے پاس کیا ہوتا ہے، ایک ہول کریٹ ہو جاتا ہے. سلیکون کی ویلنس میں 8 الیکٹرانز ہونے چاہیے، لیکن یہاں پر دیکھیں 1 2 3 4 5 6 اور 7 الیکٹران ہے، اور یہاں پر ہول ہے کیونکہ بوران جو ہے وہ 3 الیکٹرانز پرووائڈ کرتا ہے. اس لیے اس نے اس کو تو الیکٹران دے دیا، اس کو تو دے دیا، اس کو تو دے دیا، بٹ یہاں پر وہ الیکٹران پرووائڈ نہیں کر سکتا، جس کی وجہ سے یہاں پر ہول کریٹ ہو گیا. تو جب بھی ہول کریٹ ہوتا ہے تو وہ ایلیمنٹ ایز اے سیمی کنڈکٹر بیہیو کر سکتا ہے. کیوں؟ جب ہول کریٹ ہوتا ہے پھر کیا ہوتا ہے، نیبرنگ سے کوئی بھی الیکٹران وہاں پر ٹرانسفر ہو جاتا ہے، اور جب نیبرنگ سے الیکٹران ٹرانسفر ہوتا ہے تو وہ جگہ کیا ہو، جہاں سے الیکٹران کا ٹرانسفر ہوتا ہے وہ جگہ کیا ہو جاتی ہے، خالی ہو جاتی ہے. تو وہاں پر کیا کریٹ ہو جاتا ہے، ہول. اس ہول کو فل کرنے کے لیے کوئی اور الیکٹران جو ہے وہ یہاں پر آ کے موو کرتا ہے. اس طرح ہول کو فل کرنے کے لیے الیکٹرانز کی موومنٹ ہوتی رہتی ہے، اور ہمیں پتہ ہے جب الیکٹرانز کی موومنٹ ہوگی تو کیا ہوگا،
کنڈکٹیوٹی انکریز ہوگی۔ اس طرح ہم کنڈکٹیوٹی کو انکریز کر سکتے ہیں یا تو گروپ 3 ایلیمنٹس ڈال کے یا تو گروپ 5 ایلیمنٹس ڈال کے۔ اب جیسے کہ ہم نے دیکھا این ٹائپ ڈوپنگ میں کیا ہو رہا تھا، ہم نے ایلیمنٹ جیسے فاسفورس ڈالا، گروپ 5 کے ایلیمنٹس ڈالے، جس کی وجہ سے سیمی کنڈکٹرز میں الیکٹران کا ایکسیس ہوا اور جو کنڈکٹیوٹی ہے وہ انکریز ہوئی۔ جبکہ پی ٹائپ ڈوپنگ میں ہم نے گروپ 3 کے ایلیمنٹ جیسے بوران کی ایڈیشن کی اور اس کے رزلٹ میں ہولز کریٹ ہوئے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہولز کریٹ ہونے سے بھی الیکٹریسٹی کنڈکٹ ہو سکتی ہے۔ اب اس کی اپلیکیشن کیا ہے، جب بھی ہم این ٹائپ اور پی ٹائپ سیمی کنڈکٹرز کو جوائن کرتے ہیں تو وہ ڈائیوڈز بناتی ہیں، ٹرانزسٹرز کی فارمیشن کرتی ہے اور باقی الیکٹرانک کمپوننٹس میں یہ یوز ہوتے ہیں۔ این ٹائپ اور پی ٹائپ سیمی کنڈکٹرز یوز کر کے ہم ان کی پراپرٹیز کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں، اور جس طرح کا ہمیں سیمی کنڈکٹر چاہیے ہوتا ہے ہم اس طرح کا سیمی کنڈکٹر بنا سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔